أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما قدر الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون صدق الله العظيم. اب اس سورہ مبارکہ میں اس رد و قطع کا ذکر ہو رہا ہے کہ جو یہودیوں کے سکھلانے پڑھانے سے مکے کے کچھ لوگ حضور سے کر رہے تھے. اب تک جو گفتگو ہوئی ہے وہ خالص ان کی طرف سے تھی اور انہی کے ساتھ سارا مکالمہ تھا اور محاجہ تھا. لیکن جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں یہ سورتیں جو ہیں سورہ انعام اور سورہ اعراف یہ مکی دور کے آخری زمانے کی ہیں اور ظاہر ہے کہ اس وقت تک چرچا پہنچ چکا تھا مدینہ منورہ میں بھی حضور کی رسالت اور نبوت کے دعوے کا اور کان کھڑے ہو چکے تھے اہل کتاب کے یہود کے. تو وہیں سے بیٹھے ہوئے انہوں نے ریشہ دوانیاں کرنی شروع کر دی تھیں اور جیسے کہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ جب زدم زدہ میں کوئی آ جائے تو وہ یہاں تک کہہ بیٹھتے تھے کہ ان مسلمانوں سے تو یہ مشرک بہتر ہیں جو بتوں کو پوچھتے ہیں وغیرہ وغیرہ. اسی طرح کی ایک بات وہ ہے جو یہاں کہی جا رہی ہے. وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ اور انہوں نے ہرگز قدر نہ کی اللہ کی جیسا کہ قدر کرنی چاہیے تھی. اس قالو جبکہ انہوں نے کہا ما انزل اللہ علی بشر من شئے جبکہ انہوں نے کہا کہ نہیں اتاری ہے اللہ نے کسی بھی انسان پر کوئی بھی چیز. کیٹیگوریکل ڈینائل. چونکہ یہ لوگ جو تھے مکے والے یہ کتابوں سے واقف نہیں تھے تو یہود نے سب سے پہلے جو ان سے کہا وہ یہ کہ یہ سب خیال ہے وہم ہے اللہ نے کبھی کوئی چیز اتاری ہی نہیں کسی پر. اب چونکہ یہ سوال آیا تھا ان کی طرف سے لہذا جواب میں مشرکین مکہ سے خطاب نہیں کیا ہے بلکہ براہ راست جن کی طرف سے یہ بات آئی تھی ان سے خطاب ہے. قل من انزل الکتاب الذی جاء به موسیٰ ان سے پوچھئے کہ پھر کس نے اتاری تھی وہ کتاب جو موسیٰ لے کر آئے تھے. کیا وہ من گھڑت تھی موسیٰ کی اپنے ہاتھ سے لکھی ہوئی تھی. اگر اللہ نے کبھی کچھ نہیں اتارا تو من انزل الکتاب الذی جاء به موسیٰ نورا وہدى للناس کہ جو نور بھی تھی اس کے اندر نور بھی تھا وہ خود روشن تھی اور لوگوں کے لیے رہنمائی تھی. تجعلونہ قراطیسا تم نے اسے ورق ورق کر دیا ہے ٹکڑوں میں بانٹ دیا ہے حصوں میں تقسیم کر دیا ہے. تبدونہا وتخفون کثیرا کچھ کو ظاہر بھی کرتے ہو لیکن اکثر کو چھپا کر رکھتے ہو. یہودیوں نے کتاب کو جس طرح چھپایا ہے اور اپنے من مانی فتویٰ فروشی کے لیے تو انہوں نے یہ شکل اختیار کی تھی کہ عام لوگوں کے ہاتھ میں یہ کتاب نہیں آنی چاہیے بڑی محفوظ رہنی چاہیے وہ اور یہ کہ عام لوگوں کی دسترس میں نہ ہو. وَعُلِّمْتُمْ مَا لَمْ تَعْلَمُوا أَنْتُمْ وَلَا آبَاؤُكُمْ اور تمہیں سکھائی گئی تھی وہ سب باتیں جو نہ تم جانتے تھے تمہارے آباء و اجداد جانتے تھے. قُلِ اللَّهِ کہیے یہ سب اللہ نے نازل کیا. تورات بھی اللہ نے نازل فرمائی تھی انجیل بھی اللہ نے نازل فرمائی تھی اب یہ قرآن بھی اللہ نے نازل فرمایا ہے. ثُمَّ ذَرْهُمْ فِي خَوْضِهِمْ يَلْعَبُونَ پھر یہ بات کہنے کے بعد اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو چھوڑ دیجئے اور ان سے کنارہ کشی کر لیجئے وہ اپنی باتوں میں خرافات کے اندر کھیلتے رہیں. وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ اور اب یہ کتاب ہے جسے ہم نے نازل کیا ہے بڑی بابرکت ہے. مُصَدِّقُ الَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ جو تصدیق کرتے ہوئے آئی ہے اس کی جو اس کے سامنے موجود ہے. وَلِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا تاکہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ خبردار کر دیں ام القرآن اور اس کے آس پاس کے لوگوں کو
قرآ قریے کی جمع ہے، قرآ بستیوں کی ماں، بستیوں کی جڑ، بستیوں کی بنیاد۔ ہر ملک کے اندر ایک شہر ایسا ہوتا ہے کہ جو گویا کہ اس کے لیے مرکز کی حیثیت رکھتا ہے، دارالخلافہ کہیں، دارالحکومت کہیں۔ تو اگرچہ عرب میں کوئی حکومت نہیں تھی مرکزی حکومت، لیکن یہ کہ عرب میں، جزیرہ نما عرب میں مکہ مکرمہ کو ام القرآ کی حیثیت حاصل تھی۔ یہی ایک شہر ایسا تھا کہ جہاں پھینک تو یہ کہ کعبہ تھا، تمام قبیلے جو ہیں وہ یہاں حج کے لیے آتے تھے، ان کا مذہبی مرکز تھا۔ پھر یہ کہ جو قریش کو خاص طور پر ایسٹ ویسٹ ٹریڈ کے اندر جو خاص مونوپولی حاصل ہو گئی تھی، اور وہ بھی اسی کعبے کی برکت کی وجہ سے، اس کی وجہ سے پیسے کی ریل پیل بھی تھی، قافلے آتے تھے جاتے تھے یہیں سے ہو کر، جو یمن سے قافلے چلتے تھے مکے سے ہو کر شام کو جاتے تھے، شام سے آتے تھے مکے سے ہو کر پھر یمن کو جاتے تھے۔ یہ ام القرآن ہے۔ تو اے نبی، ہم نے آپ کے پاس اب یہ کتاب نازل کی ہے جو مبارک ہے، تاکہ آپ ام القرآن میں جو رہنے والے انہیں خبردار کریں، اور من حولہا، اور جو ان کے ارد گرد ہیں۔ اب یہ من حولہا کا معاملہ یہ ہے کہ اس کا تو دائرہ بڑھتا چلا جائے گا، اس لیے کہ ایک ماحول امیجیٹ ہے، ایک ذرا اور فاصلے پر ہے، ایک اور فاصلے پر ہے، اور ویسے یہ ہے کہ دنیا کا نقشہ اگر ہم دیکھیں کہ جو بھی پرانے بر اعظم تین تھے، ایشیا، یورپ اور افریقہ، باقی یہ کہ امریکہ بھی بہت دیر کے بعد جا کر جو دریافت ہوا ہے، آسٹریلیا اور انٹارکٹک اور انٹارکٹیکا جو ہیں، تو یہ اصل میں ناف معلوم ہوتی ہے ان تین بر اعظموں کی۔ تینوں بر اعظم جہاں پر جڑ رہے ہوتے ہیں، تقریباً یہ علاقہ ہے جسے ہم مڈل ایسٹ کہتے ہیں۔ یہ مڈل ایسٹ تو اس کے لیے مسنومر ہے، صحیح لفظ نہیں ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ یہ نقطۂ اتصال ہے جہاں یورپ مل رہا ہے، ایشیا مل رہا ہے، افریقہ مل رہا ہے، اور اس جنکشن پر یہ جزیرہ نما عرب واقع ہے۔ لہذا یہ اس اعتبار سے پوری دنیا کے لیے بھی ایک مرکز کی حیثیت رکھتا ہے۔ تو من حولہا میں پھیلتے چلے جائیں گے تو پورا قرآ عرضی بھی آ جائے گا۔ والذین یؤمنون بالآخرت یؤمنون بہ، اور وہ لوگ جو آخرت پر ایمان رکھتے ہیں، یعنی یہ کہ ان لوگوں میں سے بھی، مشرکین میں سے بھی، ایک تو وہ جو سرے سے منکر ہیں باعث بعد الموت کے، لیکن جن کے ذہن میں کچھ بھی تصور ہے کہ نہیں ہے، اب جی اٹھنا ہے، جواب دہی ہے، تو پھر یہ ہے کہ وہ اس پر ایمان لے آئیں گے۔ وَهُمْ عَلَىٰ صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ، اور وہ اپنی نمازوں کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ اس میں اشارہ ہو رہا ہے کہ لوگ ایمان لے آئے ہیں، آخر مکہ ہی میں سے تھے نا تمام صحابہ کرام مہاجرین۔ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَىٰ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا، اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جس نے اللہ پر کوئی بات گھڑ کر منسوب کر دی، نمبر ایک، اور نمبر دو، وَأَوْ قَالَ أُوحِيَ إِلَيَّ وَلَمْ يُوحَ إِلَيْهِ شَيْءٌ، اسی طرح اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو یہ کہے کہ مجھ پر وحی کی گئی ہے جبکہ اس پر کوئی وحی نہ کی گئی ہو۔ یعنی یہ دونوں باتیں برابر کے گناہ ہیں، شناعت کے اعتبار سے اللہ کی طرف کوئی شے منسوب کر دینا، یا یہ کہنا کہ مجھ پر کوئی شے وحی کی گئی ہے، یہ دونوں باتیں برابر کی ہیں۔ تو ذرا سوچو کہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے سامنے موجود ہیں، کیا ان کی سیرت و کردار کی کوئی مناسبت ہے؟ ان کی زندگی کے اندر کوئی اور پہلو تم دیکھتے ہو ایسا کہ جو اتنے بڑے بڑے گناہوں کے ارتکاب کی بھی ان سے توقع رکھتے ہو؟ وَمَنْ قَالَ سَأُنزِلُ مِثْلَ مَا أَنزَلَ اللَّهُ، ایک اور تیسری بات ہے، جو یہ کہے کہ میں بھی اتار سکتا ہوں جیسا کہ اللہ نے اتارا ہے، حالانکہ اس کا جیسا کہ قرآن مجید میں بار بار چیلنج آیا ہے، لیکن یہ کہ اس کا مقابلہ کسی نے نہیں کیا، پھر بھی یہ کہ زبان میں یہ الفاظ کہہ دینے کی حد تک کسی نے بکواس کر دی ہوگی۔ وَلَوْ تَرَىٰ إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ، اور کاش کہ تم دیکھ سکتے ہیں جبکہ یہ ظالم موت کی سختیوں میں ہوں گے، نزع کے عالم میں ہوں گے، وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُو أَيْدِيهِمْ، اور فرشتے اپنے ہاتھ آگے بڑھا رہے ہوں گے، اَخْرِجُوا أَنفُسَكُمْ، نکالو اپنی جانیں، الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ بِمَا كُنْتُمْ تَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ غَيْرَ الْحَقِّ، آج تمہیں نہایت اہانت آمیز سزا دی جائے گی، عذاب دیا جائے گا، بسبب اس کے جو تم کہتے رہے تھے اللہ کی طرف منسوب کر کے ناحق باتیں، وَكُنْتُمْ عَنْ آيَاتِهِ تَسْتَكْبِرُونَ، اور تم اللہ تعالیٰ کی آیات سے استکبار کر کے اعراض کرتے رہے تھے، وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَىٰ، اور پھر قیامت کے دن کہا جائے گا آ گئے ہو ہمارے پاس اکیلے اکیلے، کوئی تمہارے ساتھ لاؤ لشکر نہیں، کوئی تمہارے ساتھ ساز و سامان نہیں، تمہارے وہ خدم و حشم نہیں، کوئی تمہارے حمایتی نہیں، کوئی جماعت و جمعیت نہیں، چونکہ یہ بات آگے بھی کہی گئی ہے سورہ مریم میں، وہ کلہم آتی ہے یوم القیامت فردا، قیامت کے دن ہر شخص کا جو محاسبہ انفرادی حیثیت میں ہوگا، اور ظاہر بات ہے اکیلا آدمی کھڑا ہوگا، نہ اس کے رشتہ دار ہیں، نہ ماں باپ ہیں، نہ اولاد ہیں، نہ بیوی ہے، نہ بیوی کے ساتھ اس کا شوہر ہے،
اور نہ ساز و سامان ہے، خدم و حشم ہے، کچھ بھی نہیں. لقد جئتمونا فرادا کما خلقناکم اول مرہ، جیسے کہ ہم نے تمہیں پیدا کیا تھا پہلی مرتبہ. اب یہ نوٹ کیجئے، خلقناکم اول مرہ، اس کا مطلب ہے تخلیق دو مرتبہ ہوئی ہے. ایک تخلیق عالم ارواح میں ہوئی تھی، اس وقت بھی سب اکیلے اکیلے کھڑے تھے، نہ کوئی کسی کا باپ تھا، نہ کوئی کسی کی ماں تھی، ارواح کے مابین کوئی رشتہ داری نہیں تھی. یہ رشتہ داریاں تو پھر عالم خلق میں ہوئی ہیں آ کر، کہ ایک باپ اور ماں کا معاملہ ہے، پھر اولاد کا معاملہ ہے، پھر دادا اور پوتے کا معاملہ ہے. یہ ارواح کے مابین کوئی اس طرح کی رشتہ داری نہیں تھی. تو جیسے کہ ہم نے تمہیں پیدا کیا تھا پہلی مرتبہ، کہ تمام انسان وہاں موجود تھے. فرق صرف یہ ہے کہ قیامت کے دن جب ہم کھڑے ہوں گے تو ہمیں ایک جسم بھی اور دیا جائے گا، لیکن جس وقت ہم تھے اللہ تعالیٰ کے پاس اس وقت عالم ارواح میں، اور جب ہم سے عہد لیا گیا تھا الستُ بربکم قالوا بلا، تو مجرد ارواح تھی، اس وقت کوئی جسم نہیں تھا. لیکن یہ کہ وہ جو اس کے اندر مشابہت ہے، کہ جیسے اس وقت بھی حضرت آدم سے لے کر ان کی نسل کے آخری انسان تک جو دنیا میں ہوگا قیامت تک، وہ سب کے سب ان کی ارواح موجود تھیں، اسی طریقے سے قیامت کے دن بھی یہ سب کے سب کھڑے ہوں گے. وَتَرَكْتُمْ مَا خَوَّلْنَاكُمْ، اور تم چھوڑ آئے ہو اپنے پیچھے جن چیزوں میں کہ ہم نے تمہیں لپیٹ دیا تھا. یہ اصل میں کیا ہے، میری ایک انا ہے، میری ایک روح ہے، وہ میرے جسم میں لپٹی ہوئی ہے. پہلا غلاف تو یہ جسم ہے، پھر اس غلاف کے اوپر کپڑوں کا غلاف ہے، کپڑوں کے اوپر پھر مکان کا غلاف ہے. ہم غلاف در غلاف جو ہے، ہماری جو اصل حقیقت ہے، وہ جو اصل نفس العمری ہے ہماری روح، وہ در حقیقت ان غلافوں میں لپٹی ہوئی ہے. تو جو بھی غلاف ہم نے تم پر چڑھا دیے تھے وہ سب چھوڑ آئے ہو. وراء ظہورکم، اپنے پیچھے. وما نرا معاکم شفعاءکم الذین زعمتم انہم فیکم شرکاء، اور ہم دیکھ نہیں رہے تمہارے ساتھ کہ تمہارے وہ سفارشی نہیں آئے جن کے بارے میں تمہیں گھمنڈ ہو گیا تھا کہ وہ تمہارے معاملے میں شریک ہیں، سفارش کریں گے، تمہیں بچا لیں گے، چھڑا لیں گے ہمارے محاسبے سے، ہماری پکڑ سے. لقد تقطع بینکم، اب تمہارے مابین سارے رشتے ٹوٹ چکے. یعنی چاہے انہوں نے حضرت مسیح کو سمجھا ہو شفاعت کرنے والا، تو مسیح بھی اعلان برات کریں گے کہ میرا تم سے کوئی تعلق نہیں ہے، میں کوئی تمہاری شفاعت نہیں کر سکتا. کسی نے شیخ عبد القادر جیلانی کو سمجھا ہو تو وہ بھی اعلان برات کریں گے. باقی موہوم جو ہے، لات عزا منات، وہ کس بلا کا نام ہے یہ تو ہم جانتے ہی نہیں، لیکن جن کو اولیاء اللہ کو، انبیاء کو یا ملائکہ کو اگر سمجھا گیا تھا تو وہ بھی قد تقطع بینہم، وہ سارے رشتے جو ہیں وہ کٹ جائیں گے. قد تقطع بینکم وضل عنکم ما کنتم تزعمون، اور اب سب ہوا ہو گئی ہیں، وہ چیزیں گم ہو گئی ہیں، تم سے جاتی رہی، جن کا کہ تم زوم کیا کرتے تھے، جن کے سہارے پر تم حرام خوریاں کر رہے تھے. ان اللہ فالق الحب والنوا، یقیناً اللہ ہی ہے کہ جو دانے اور گٹھلی کو پھاڑتا ہے. دیکھیے عالم خلق کے اندر کیا شکل ہو رہی ہے، کہ دانہ زمین میں ڈالا آپ نے، وہ پھٹتا ہے، اس میں سے دو کونپلے سی نکلتی ہیں. یا آم کی گٹھلی ہے، زمین میں دبائی ہے، گٹھلی پھٹے گی، اس میں سے دو پتے نکلیں گے. یہ کون کر رہا ہے؟ اگرچہ بظاہر خود بخود ہو رہا ہے، جو بھی اللہ تعالیٰ نے فزیکل اور کیمیکل چینجز کے یہاں پہ قوانین بنا دیے ہیں اس کے تحت ہو رہا ہے، لیکن کرنے والا کون ہے، فاعل حقیقی کون ہے؟ جیسا کہ شیخ عبد القادر جیلانی ہی کا نام آیا تھا رحمۃ اللہ علیہ، تو انہوں نے اپنے جو وصایا ہے ان میں بڑا پیارا جملہ لکھا ہے کہ میرے بچے، اپنے بچے کے لیے وصیت لکھی تھی، اس حقیقت کو ہر وقت مستحضر رکھنا کہ لا فاعل فی الحقیقت ولا مؤثر الا اللہ، حقیقت میں مؤثر اور فاعل اللہ کے سوا کوئی نہیں. تاثیر ہے تو اس کی بنا پر ہے، اس کے اذن سے ہے. کوئی فعل کا ارادہ تم کر سکتے ہو، لیکن فعل کا بالفعل انجام پذیر ہونا یہ تمہارے اختیار میں نہیں ہے، یہ تو اللہ کے حکم سے ہوگا. ان اللہ فالق الحب والنوا، یقیناً اللہ ہی ہے پھاڑنے والا دانے اور گٹھلی کا. یخرج الحی من المیت ومخرج المیت من الحی، وہ نکالتا ہے مردہ زندہ کو مردہ میں سے، اور وہ نکالنے والا ہے مردہ کو زندہ میں سے. مخرج المیت من الحی، ذالکم اللہ فانا توفکون، وہ ہے اللہ. لیکن تم کدھر بچھلے جا رہے ہو، کدھر تم الٹے جا رہے ہو، اس اللہ کو پہچانو. فالق الاصباح، اب یہ فلق دوسرا بھی ہے، وہ ہے صبح کا پھاڑنے والا، رات کی سیاہی کا پردہ چاک کر کے سپیدہ سحر کو نمودار کرنے والا. یہ بھی خود بخود ہو رہا ہے، زمین کی گردش ہے، جو بھی ہے اس کے تحت ہو رہا ہے. لیکن یہ بھی یہ نہ سمجھیں کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کے تصرف کے بغیر اور اس کی تدبیر کے بغیر ہے، بلکہ یہی ہوگا فالق الاصباح، صبح کی روشنی کا پھاڑنے والا. وجعل اللیل سکنا والشمس والقمر حسبانا،
اب دیکھیں یہ ہے وہ اعلی اللہ جن کے حوالے سے اللہ کی عظمت، اللہ کی صفات، اللہ کی قدرت، ان سب چیزوں کو نمایاں کیا جا رہا ہے. التذکیر بعلی اللہ. وجعل اللیل سکنا، اس نے بنا دیا ہے رات کو سکون کی جگہ، سکون کا وقت. والشمس والقمر حسبانا، اور سورج اور چاند کو اس نے بنا دیا حساب کے لیے. وہ حساب کا ایک نظام ہے جس کے تحت چل رہے ہیں. اسی سے دن وجود میں آ رہے ہیں، رات وجود میں آ رہی ہے، اسی سے مہینے وجود میں آ رہے ہیں. ذالک تقدیر العزیز العلیم، یہ اندازہ ہے مقرر کیا ہوا اس ہستی کا جو العزیز ہے اور العلیم ہے، زبردست ہے اور سب کچھ جاننے والی ہے. وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ النُّجُومَ لِتَهْتَدُوا بِهَا فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، اور وہی ہے کہ جس نے ستاروں کو بنا دیا ہے تمہارے لیے کہ ان سے تم راستہ پاؤ. اندھیری راتوں کے اندر قافلے چلتے تھے تو ستاروں سے وہ سمت معین کر کے چلتے تھے. اسی طریقے سے جہاز رانی ہوتی تھی سمندر میں تو آپ کو معلوم ہے ستاروں ہی سے وہ اپنا رخ معین کرتے تھے. لِتَهْتَدُوا بِهَا فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، خشکی اور سمندر کی تاریکیوں میں تم ان ستاروں سے راستہ پاتے ہو. قد فصلنا الآیات لقومی یعلمون، ہم نے تو اپنی آیات کو واضح کر دیا، اس کی تفصیل بیان کر دی، کھول کھول کر بیان کیا ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں یا جو علم حاصل کرنا چاہیں. وہو الذی انشاکم من نفس واحدۃ، اور وہی ہے کہ جس نے تمہیں اٹھایا ایک جان سے. یہ سب جو ہے ظاہر بات ہے کہ ایک جان سے بنا ہے، جو بھی پوری کی پوری یہ جو نسل انسانی بنی ہے وہ ایک جان سے بنی ہے. اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مراد حضرت آدم علیہ السلام ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے اگر کوئی حقیقت ہے ایولیوشن تھیوری میں تو اس کو آپ ٹریس کریں اور امیبا تک لے جائیں، وہ بھی ایک جان ہے. اس جان سے ہی پھر مختلف ارتقائی مراحل طے کرتے ہوئے، اس میں پہلے کوئی سیکس نہیں تھا، پھر ہوتے ہوتے سیکس ظاہر ہوا، تو اسی سے خلق منہا زوجہا والی بات جو ہے. اور اس پر ڈاکٹر رفیع الدین مرحوم نے قرآن اور علم جدید جو ان کی کتاب ہے اس میں بہت عمدہ تحقیق ان کی ہے، اور مولانا میر اصل اصلاحی صاحب نے بھی اس کی تصویر کی ہے. تو جن لوگوں کو دلچسپی ہو اس کتاب کا مطالعہ کریں کہ یہ ایک جان سے پیدا کرنے کا مطلب کیا ہے. فَمُسْتَقَرُّ وَمُسْتَوْدَعُ، اس نے بنایا تمہیں ایک جان سے، لیکن پھر یہ کہ تمہارے لیے ایک تو مستقل ٹھکانہ ہے اور ایک ہے کچھ دیر کے لیے امانت کے طور پر رکھے جانے کی جگہ. اب یہ مستقر کیا ہے، مستودع کیا ہے، اس میں تین قول ہیں مفسرین کے. پہلا قول تو یہ ہے کہ مستقر تو ہے دنیا، یہاں ہم آئے ہیں، لیکن مستودع کیا تھا، تھوڑی دیر کے لیے جو میں رہا ہوں اپنی والدہ محترمہ کے بطن میں رہا ہوں، تو وہ رحم مادر جو ہے وہ مستودع تھا، کچھ دیر کے لیے وہاں امانتاً انسان رہتا ہے اور پھر وہ دنیا میں آتا ہے، وہ مستقر ہے. دوسری رائے یہ ہے کہ مستقر تو آخرت ہے اور قبر ہے مستودع، قبر میں رکھا جاتا ہے انسان کو، اور یہ گویا کہ عالم برزخ جو ہے یہ عارضی ودیعت کرنے کی جگہ ہے، عارضی طور پر امانتاً رکھنے کی جگہ ہے، پھر جانا ہے. مستقر جو ہے وہ آخرت ہے. تیسری رائے یہ ہے کہ مستقر آخرت ہے اور مستودع دنیا ہے، دنیا میں جو وقت ہم گزار رہے ہیں یہ آخرت کے مقابلے میں بہت ہی عارضی ہے. اس حوالے سے اسے بھی کہا جا سکتا ہے کہ یہ بہت ہی عارضی سی امانت کی جگہ ہے. قد فصلنا الآیات لقوم یفقہون، ہم نے تو اپنی آیات کو واضح کر دیا ہے اور تفصیل بیان کر دی ہے ان لوگوں کے لیے جو تفقہ سے کام لیں، غور کریں، سوچیں، سمجھیں. وَهُوَ الَّذِي أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، اور وہی ہے کہ جس نے اتارا ہے آسمان سے یا بلندی سے پانی. فَأَخْرَجْنَا بِهِ نَبَاتَ كُلِّ شَيْءٍ، پھر ہم نے نکال دیا اس کے ذریعے سے ہر شے کی نباتات، اگنے والی ہر شے جو ہے نباتات زمین سے نکالی. فَأَخْرَجْنَا مِنْهُ، تو ہم نے اس کے ذریعے نکالے اس میں سے خضرن، سرسبز کھیتی. نخرج منہ حبن متراکبا، جس میں سے ہم نکالتے ہیں کہ جو دانے ہیں ایک دوسرے کے اوپر چڑھے ہوئے ہیں. اب سٹا ہے تو چاہے وہ کوئی کسی بھی یعنی اس کا ہے اناج کا، اب کس طریقے سے کہ دانے کے اوپر دانا چڑھا ہوا ہوتا ہے. حبن متراکبا، یہ دانے ایک دوسرے کے اوپر چڑھے ہوئے ہوتے ہیں. وَمِنَ النَّخْلِ مِنْ تَلِهَا قِنْوَانٌ دَانِيَةٌ، اور کھجور کے گابے میں سے گوشے ہوتے ہیں کہ جو لٹکتے ہوئے ہوتے ہیں. وَجَنَّاتٍ مِنْ عَنَابٍ، اور باغات ہم نے بنا دیے ہیں جو کہ کھجور انگوروں کے ہیں. وَالزَّيْتُونَ، اور زیتون، وَالرُّمَّانَ، اور انار. مُشْتَبِهًا وَغَيْرَ مُتَشَابِهٍ، ایسے بھی جو ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں رنگ میں، روپ میں، شکل میں، اور ایسے بھی ہیں کہ جن میں کچھ فرق ہے. انظروا الى ثمره اذا اثمر، ذرا غور سے دیکھا کرو اس کے ثمر کو جبکہ وہ پکتا ہے، کیسا تدریجن اس کے اندر، ابھی بڑا کچا پھل ہے پھر اس کے اندر وہ پکنے کا عمل کس طرح تدریجن ہو رہا ہے. انظروا الى ثمره، ان ثمرات کو دیکھا کرو،
इज़ा अस्मरा, जबकि वो पकते हैं, फल लाते हैं, व यनई, और उसके पकने को भी देखो, इज़ा एना, ये गोया कि यहाँ महजूफ होगा, व यनई इज़ा एना, उन जुर्मू इला समर ही इज़ा अस्मरा, देखो उसके फल लाने को जबकि वो फल लाए, व यनई इज़ा एना, और उसके पकने को देखो किस तरह तदरीजन वो पकता है। इन नफी ज़ालिकुम लायातिल लिक़ौमि युमिनून, यकीनन इसमें हैं निशानियां उन लोगों के लिए जो ईमान लाना चाहें या जो ईमान रखते हों। जिनके पास थोड़ा ईमान है, इन आयात पर गौर करेंगे, ईमान बढ़ जाएगा, ईमान में इजाफा होगा, ज़ादत हुम ईमाना, और जिनके दिलों में तलब हिदायत है उन्हें इन्हीं निशानियों से ईमान की दौलत नसीब हो जाएगी। वजालू लिल्लाहि शुरकाअल जिन, और इन्होंने अल्लाह के शरीक बना दिया जिन्नात को, वह खलक हम व खरक व लहू बनीना, हालांकि अल्लाह ने उनको भी पैदा किया है, जैसे इंसानों को पैदा किया जिन्नात को पैदा किया, फर्क सिर्फ यह है कि जिन्नात को आग से पैदा किया, और जिन्नात जो है अपनी तबीयी तौर पर इस कायनात में बहुत दूर तक उनकी रसाई है। हम जहां बड़े बड़े रॉकेट जो हैं बिलियंस और बिलियंस ऑफ डॉलर्स के लिए एक बनाते हैं, और फिर उसकी एक जो हम गाड़ी बनाई है और वो जाती है और दौड़ती है और आती है, शटल है, और उस पर कितना पैसा खर्च होता है, ये तमाम जो है जिन्नात के लिए, ये सारा इलाका इनकी आमद और रफ्त के लिए, वो अपनी तबी सलाहियत के बिना पर जाते आते रहते हैं, जिसमें कि हमें जाने के लिए ये सारी कुछ ईजादात जो हैं वो करनी पड़ी हैं। लेकिन यह कि बहरहाल वो भी हैं तो मखलूक, जैसे कि फरिश्ते उनसे भी आगे की शय, लेकिन हैं वो भी मखलूक, फरिश्ते भी मखलूक हैं, जिन्नात भी मखलूक हैं, इंसान भी मखलूक हैं। वजालू लिल्लाहि शुरकाअल जिन्ना, उन्होंने शरीक बना लिया जिन्नात को अल्लाह के साथ, व खलकहुम, उसने उनको पैदा किया है, व खरकु लहू बनीना व बनातिन, और उसके लिए उन्होंने घर लिए हैं, बेटे और बेटियां, हजरत ईसा को बेटा बना दिया गया, हजरत उजैर को बेटा बना दिया गया, और अल्लाह ताला की फरिश्तों को कह दिया गया वो बेटियां हैं, बगैर इल्म, बगैर इसके कि कोई इल्मी सनद हो, कोई बुनियाद हो, कोई दलील हो, सुबहानहू व तआला अम्मा यसिफून, वो पाक है और बहुत बुलंद बाला है उन तमाम चीजों से जो ये बयान कर रहे हैं। बदीउ समावात वल अर्ध, ये लफ्ज आ चुका है सूरह बकरा में, क्रिएशन एक्स नहीं लो, अदम में महज से वजूद में लाने वाला वो है कि जो आसमानों और जमीन को वजूद में लाया है अदम में महज से। अन्ना यकून लहू वलद, उसके औलाद कैसे हो सकती है, वलम तकुन लहू साहिबा, जबकि उसकी कोई बीवी नहीं, कोई जोरू नहीं, तो औलाद कैसे हो जाएगी। वह खलक कुल्ल शैइन, और उसने तो हर शय को पैदा किया है, एक खालिक है, बाकी सब मखलूक है, वह हुआ बेकुल्ल शैइन अलीम, और वह हर चीज का इल्म रखता है, उसकी मखलूकात में से कोई शय उसकी निगाहों से एक लम्हे के लिए भी ओझल नहीं है। ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम, वो है अल्लाह तुम्हारा रब। असल में यह अंदाज समझ लीजिए कि चूंकि जो ये मुशरिकीन मक्का और अरब थे वो अल्लाह को मानते तो थे, असल में उसकी सिफात कमाल, उसकी कुदरत, उसकी अजमत, उसके बारे में उनका जहन कुछ जो है महदूद हो गया था, वरना अल्लाह के मुनकिर तो वो नहीं थे। ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम, देखो जिस अल्लाह को तुम मानते हो वो है वो अल्लाह जिसकी ये शान है, तुमने उसकी असल हकीकत को नहीं पहचाना, तुमने उसको जो है बहुत ही कमजोर और ज़ईफ़ सी कोई शख्सियत समझा है कि जिसके ऊपर कोई दबाव डालकर भी अपनी बात मनवा लेगा, तुमने समझा है जैसे कि तुम्हारी कोई बच्ची आ जाए और तुमसे कुछ चीज़ मांगे, अगर तुम दे सकते हो तो जरूर दे देते हो, ऐसे ही उसकी बच्चियां भी हैं, ये फरिश्ते जो हैं जिसकी सिफारिश करेंगी वो जो है सबको बख्श दिए जाएंगे, ये तुमने अपने ऊपर जो है कयास कर लिया है अल्लाह ताला को, उसकी कुदरत, उसकी अजमत, उसका वराउल वरा होना, उसका बेकुल्ल शैन अलीम होना, उसका बे अला कुल्ल शैन कदीर होना, उसका हर जगह पर मौजूद होना, इसका तुम तसव्वुर नहीं कर पा रहे। ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम, वो है अल्लाह तुम्हारा रब जो जिसको हम इस तरह बयान कर रहे हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह, उसके सिवा कोई माबूद नहीं है, खालिक कुल्ल शय, वो हर शय का बनाने वाला, पैदा करने वाला है, फाबुदूह, बस उसी की बंदगी और परस्तिश करो, वह आला कुल्ल शयन वकील, और वो हर शय का कारसाज वही है, कोई तुम्हारे लिए कारसाज नहीं। ला तत्तखिज़ू मिन दूनी वकीला, मेरे सिवा किसी और को अपना कारसाज ना समझना। ला तुद्रिकुल अबसार, वह युद्रिकुल अबसार, वह लतीफुल खबीर, उसे निगाहें नहीं पा सकती, क्यों, हुवा लतीफ, वो इतना लतीफ है, इतना लतीफ है, इतना लतीफ है कि तुम्हारी निगाहें उसे नहीं पा सकती, नहीं देख सकती। ला तुद्रिकुल अबसार, वह हुवा युद्रिकुल अबसार, वो तुम्हारी निगाहों को पा लेता है, जो इसलिए कि वो खबीर है, वो बाखबर है। तो लतीफ़ और खबीर के जो दो यहाँ असमा आए हैं उधर हकीकत इस नौयत से कि वो तो इतनी लतीफ़ हस्ती है
چنانچہ شب معراج میں بھی آیا حضور نے اللہ کو دیکھا یا نہیں دیکھا، اس میں کچھ اختلاف ہے. حضرت علی کی رائے یہ ہے کہ دیکھا، حضور نے اللہ کو دیکھا، لیکن حضرت عمر اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ان کی رائے یہ ہے کہ نہیں. اور حضرت عائشہ کا قول یہ ہے نور انا یرا، تو نور ہے اسے دیکھا کیسے جائے گا، تو وہ اتنی لطیف ہستی ہے کہ اس کا دیکھنا ہماری نگاہوں سے ہم نہیں دیکھ سکتے، دل کی آنکھ سے دیکھ سکتے. دل کی آنکھ سے محمد رسول اللہ دنیا میں بیٹھ کر بھی دیکھ سکتے تھے، لیکن ان آنکھوں سے دیکھنا ممکن نہیں ہے. جیسے کہ حضرت موسیٰ نے جب استدعا کی تھی رب ارینی انظر الیک، تو صاف کہہ دیا کہ لن ترانی، تم مجھے نہیں دیکھ سکتے. لا تدرک الابصار، اسے نگاہیں نہیں پا سکتی، ادراک نہیں کر سکتی اس کا تمہاری نگاہیں. وہ یدرک الابصار، وہ تمہاری نگاہوں کو پا لیتا ہے، وہ دیکھ رہا ہے تمہیں، ہر چیز تمہاری جو ہے وہ اس کے سامنے آیا ہے. وہ اللطیف الخبیر، قد جاءکم بصائر من ربکم، دیکھو تمہارے پاس آ چکی ہیں بصیرت افروز باتیں تمہارے رب کی طرف سے. فمن ابصر فلنفسہ، تو جو کوئی دیکھے گا، آنکھیں کھولے گا، حقائق کا مواجہہ کرے گا، حقیقت کو تسلیم کرے گا، تو وہ اپنے بھلے کے لیے، فلنفسہ. ومن عمی فعلیہا، اور جو کوئی اندھا بن جائے گا، آنکھیں بند کر لے گا، حقیقت کو نہیں دیکھنا چاہے گا کسی تعصب کی وجہ سے، ہردرمی کی وجہ سے، ضد کی وجہ سے، تو اس کا سارا وبال اس پر آئے گا. وما انا علیکم بحفیظ، اور بہرحال میں تمہارا کوئی نگران نہیں ہوں، میں تمہارے اوپر کوئی ٹھیکے دار نہیں ہوں، میں تمہارا کوئی تمہاری طرف سے جواب دے نہیں ہوں. وَكَذَلِكَ نُصَرِّفُ الْآيَاتِ، اور اسی طرح ہم اپنی آیات کو گردش میں لاتے ہیں. وَلَيَقُولُوا دَرَسْتَ، تاکہ یہ پکار اٹھے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے سمجھانے کا حق ادا کر دیا. درستہ اصل میں عربی زبان میں آتا ہے درس یدرسو، لکھنا مٹانا، لکھنا مٹانا. جیسے بچے شروع میں جب کوئی تعلیم حاصل کرتے ہیں تو تختی ہے، تختی لکھی پھر دھو دی، پھر لکھی پھر دھو دی. اب تو خیر تختی وقتی شاید آج لوگوں کے ذہنوں سے نکل گئی ہوں گی باتیں، آج کا بچہ کیا سمجھے گا تختی کس بلا کا نام ہے. یا سلیٹ ہوتی تھی، اب اس میں کچھ کیا پھر دھو دیا، پھر کچھ لکھا پھر صاف کر دیا. تو یہ ہے کہ کسی کو پڑھانے کے لیے تدریجاً بار بار درستا، اے نبی آپ نے خوب بار بار ہر طرح سے، ہر اعتبار سے، ایک پھول کا مضمون ہے تو سو رنگ سے باندھوں، آپ نے بات سمجھا دی. وَلِنُبَيِّنَهُ لِقَوْمِ يَعْلَمُونَ، تاکہ واضح کر دیں ہم اس کو ہر طرح سے ان لوگوں کے لیے جو علم حاصل کرنا چاہیں یا جو علم رکھتے ہیں. اتبع ما اوحی الیک من ربک، اب دیکھیے یہاں پر میں نے آپ سے کہا تھا کہ بار بار حضور سے خطاب آئے گا، لیکن یہ خطاب صرف حضور سے نہیں ہوتا، یہ حضور کی وساطت سے امت کے لیے بھی، اہل ایمان کے لیے بھی. لیکن مکی صورتوں میں آپ کو دو تہائی قرآن میں براہ راست خطاب مسلمانوں سے بہت کم ملے گا. شاذ یہ خطاب جو ہے، چونکہ جب امت کی شکل بنی ہے مسلمانوں کی، وہ تحویل کعبہ، تحویل قبلہ کی بات بنی، اب امت ہے. کذالک جعلناکم امتا وسطا لتکونوا شہداء علی الناس ویکون الرسول علیکم شہیدا، پھر خطاب، پھر تو ایک سورہ حجرات جو ہے 18 آیتیں، 5 دفعہ یا ایھا الذین آمنوا، یا ایھا الذین آمنوا، یا ایھا الذین آمنوا، یا ایھا الذین آمنوا. لیکن یہ کہ آپ کو اتنی لمبی لمبی صورتوں میں یا ایھا الذین آمنوا ملے گا ہی نہیں. اہل ایمان سے بھی جو کہا جا رہا ہے وہ حضور سے واحد کے صیغے میں، اتبع ما اوحی الیک من ربک، پیروی کرو اس کی جو وحی کیا جا رہا ہے آپ کی طرف، آپ کے رب کی طرف سے. اور یہ صرف حضور کو نہیں، سب کے لیے. لا الہ الا ہوا، اس کے سوا کوئی معبود نہیں. وعارض عن المشرکین، اور ان مشرکوں سے ذرا کنارہ کشی کیجئے، ذرا اپنا چہرہ ان کی طرف سے آپ پھیر لیجئے، زیادہ ان کے حال پر توجہ نہ دیجئے. ولو شاء اللہ ما اشرکوا، اگر اللہ چاہتا تو یہ شرک نہ کرتے. اگر اللہ کو جبر ہی اختیار کرنا ہوتا اپنا، اور بالجبر ان کو ایمان پر لانا ہوتا، تو سب کو ایمان پر لے آتا. وما جعلنا علیہم حفیظا، اور دیکھیے اے نبی، ہم نے آپ کو ان پر داروغہ، نگران، ذمہ دار، ٹھیکے دار نہیں بنایا ہے. آپ کا کام ہے حق کو واضح کر دینا. انذر بہی، ذکر بہی، بشر بہی، اس قرآن کے ذریعے بشارت دیتے رہیے، قرآن کے ذریعے خبردار کرتے رہیے، قرآن کے ذریعے تذکیر کرتے رہیے، آپ کا کام یہ ہے. فذکر انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر، یاد دہانی کرائیے، اس لیے کہ آپ یاد دہانی کرانے والے ہیں، آپ ان کے اوپر داروغہ نہیں ہیں. وما انت علیہم بوکیل ولا تسبوا الذین یدعون من دون اللہ فیسبوا اللہ عدوا بغیر علم. اب یہاں مسلمانوں سے خطاب ہے، لیکن دیکھیے یا ایھا الذین آمنوا نہیں ہے، خاص ہے قرآن کے اسلوب کو سمجھنے کے لیے. اور مت گالیاں دو ان کو، برا بھلا کہو ان کو جن کو یہ پکارتے ہیں اللہ کے سوا. یعنی کوئی جوشیلا نوجوان مسلمانوں میں سے اور وہ گالیاں دینی شروع کر دے لات اور عزا اور منات کو، کیا ہے یہ، کچھ نہیں ہے، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، تو یہ ساری چیزیں ٹھیک نہیں ہیں.
उनके वो मोहतरम, उन्होंने जो भी घड़े हुए हैं उनके जहनों में उनकी अजमत है, उनकी अकीदत है, खामखा वो जोश में आके गुस्से में आके अब अल्लाह को गालियाँ देने लगेंगे। तो इससे ये कि खामखा इस तरह का इश्तियाल आमेज अंदाज इख्तियार ना करो। वला तसुब्बुल्लज़ीना यदूना मिन दूनिल्लाह, मत गालियाँ दो या बुरा भला कहो उन्हें जिन्हें ये पुकारते हैं अल्लाह के सिवा। फयसुब्बुल्लाह अदबन बगैर इल्म, तो अल्लाह को गालियाँ देने लग जाएंगे ज्यादती के अंदर आकर, जिद्दम जिद्दा में आकर बगैर इल्म के। कज़ालिका ज़य्यन्ना लिकुल्लि उम्मतिन अमलहुम, इसी तरह हमने हर कौम के लिए उसके अमल को मुज़य्यन कर दिया है, वो इसी में खुश है, मगन है। हमारे आबा अजदाद की मूर्तियाँ हैं, ये देवियाँ हैं, देवता हैं, उसमें मगन हैं, उनके एहसास हैं, उनके जज्बात हैं। समझाओ ज़रूर, इंतजार करो, तमशीर करो, तस्कीर करो, तबलीग करो, नसीहत करो, सब कुछ करो, लेकिन यह है कि उनके साथ गालम गलोच नहीं और उनके माबूदों को बुरा भला कहना नहीं। सुम्मा इला रब्बिहिम मर्जिउहुम, फिर उनके रबी की तरफ उन सबको लौटना है। फयुनब्बिउहुम बिमा कानू यअमलून, वो उनको जितला देगा जो कुछ के वो करते रहे थे। वाक्समु बिल्लाह जहद अयमानहिम, और वो कस्में खा खा कर कहते हैं, अभी वही आ गया जो उमूद है इस सूरह मुबारका का, कुछ अरसे से इस कुछ रुकुओं से उसका तस्करा नहीं आया था, अब फिर बड़े शद्दोमत के साथ वही बात, दिखाओ हमें मौजदा, दिखाओ हम ईमान ले आएंगे। क्यों नहीं दिखाते मौजदा, नबूवत का दावा है, रिसालत का दावा है, आम दावा तो नहीं कर रहे हो तुम, क्यों नहीं कोई मौजदा दिखाते, जब खुद कहते हो कि मूसा ने दिखाए, ईसा ने दिखाए, फला ने दिखाए, कौम समूद को दिखा दिया गया मौजदा, तो आखिर क्या क़यामत आ गई, हमें क्यों नहीं मौजदा दिखाते। अक्सबू बिल्लाह जहद ऐमान नहीं, और अपने अवाम पर असर डालने के लिए कसम, खुदा की कसम है मोहम्मद हम ईमान ले आएंगे, आप दिखाइए तो सही एक दफा मौजदा, क्या बिगड़ता था उनका कसम खाने में। अक्सबू बिल्लाह जहद ऐमान नहीं, वो अल्लाह की कसमें खा रहे हैं अपनी पूरी कुव्वत के साथ, शद्दोमत के साथ, लइन जहां तुम आयतुल लयूमिनुन बिहा, अगर आयत आ जाए, निशानी आ जाए, मौजदा दिखा दिया जाए, वो लाजमन ईमान ले आएंगे। कुल इन्नमल आयातु इंदल्लाह, कह दीजिए निशानियां तो सब अल्लाह के इख्तियार में, मेरे इख्तियार में नहीं, अल्लाह का फैसला वो नहीं दिखाना चाहते। अब इसमें जो असर पड़ सकता था अहले ईमान पर, उसका जवाब है आगे, वमा युशइरुकुम, ऐ मुसलमानों तुम्हें क्या पता है, अन्हा इजाजात ला युमिनून, जब वो निशानी आ जाएगी तब भी ये नहीं मानेंगे, लेकिन इनकी मोहलत खत्म हो जाएगी, फिर वो अजाब फौरी तौर पर आ जाएगा। अभी दर हकीकत इसमें खैर है, इसमें भलाई है, इसी में इनके लिए अपने ऊपर सख्ती झेल लो, अपने ऊपर जो भी इस वक्त तंगी आ गई है, जीक है, उसको बर्दाश्त करो, लेकिन यह कि यह चीज़ अब इनके कौम के हक में, लोगों के हक में मुफीद नहीं होगी। और अब जो आयत आई है वो बहुत ही अहम है, وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةٍ, हम उनके दिलों को उलट देंगे, उनकी निगाहों को उलट देंगे, इसलिए कि वो ईमान नहीं लाए थे पहली मर्तबा। देखिए ये कायदा कानून अब अच्छी तरह समझ लीजिए, जो सूरह बकरा के शुरू ही में आ गया था पहले रुकू में। इंसान का मामला ये है कि अल्लाह ताला ने उसे जो सलाहियतें दी हैं, अगर वो उसको इस्तेमाल करेगा तो उस सलाहियत में इजाफा होता है। आप इल्म जो है लोगों को सिखाएंगे, आपके इल्म में इजाफा होगा। आप आंख का इस्तेमाल करेंगे, आंख की बसारत बरकरार रहेगी। पट्टी बांध दीजिए आंख पर, दो चार महीने तक पट्टी बंधी रहे, बसारत जाहिल हो जाएगी। इस जोड़ का काम है तो ये चले, हरकत करे, इसके ऊपर आप प्लास्टर लगा दीजिए, कई महीने लगा रहे, इसकी हरकत खत्म हो जाएगी, लॉक हो जाएगी। जो सलाहियत अल्लाह ने दी है उसका इस्तेमाल नहीं होगा तो वो होते होते वो सलाहियत फिर जाहिल हो जाती है, जाय हो जाती है, सल्ब हो जाती है। एक बातनी सलाहियत है हक को पहचानने की, मेरे अंदर वो सलाहियत है, मुझ पर हक मुनकशिफ हुआ और मेरे दिल ने गवाही दी हक है, मैंने उसको देखने से इनकार कर दिया, नहीं मानूंगा मैं, जिद की वजह से, तासुब की वजह से, हरदर्मी की वजह से। अब उसके बाद दोबारा फिर कहीं वो हक की एक चिंगारी सी रोशन हुई, अब उसका असर आप पर कम होगा, उसके असरात जो हैं वो कम होंगे, होते होते वो शक्ल हो जाएगी कि अब सिरे से वो हक के पहचानने की सलाहियत ही खत्म हो जाएगी। इसको कहा है खत्म अल्लाह अला कुलूबहिम व अला समहिम व अला अफ्सारहिम गिशावा, अल्लाह ने मोहर कर दी है उनके दिलों पर और उनकी समाअत पर और उनकी आंखों के आगे पर्दे डाल दिए, इसलिए कि अब मोहर हो गई, जिसको अंग्रेजी में हम कहते हैं पॉइंट ऑफ नो रिटर्न, अब उस इंतहा को पहुंच चुके हो तुम के यहां से वापसी का कोई इम्कान नहीं। हर मामले में कोई एक वक्त होता है कि अभी आप वापस जा सकते हैं, कोई पसपाई कोई इख्तियार कर सकते हैं, कोई वापस जा सकते हैं, कोई शराफत के साथ कहीं जो है वो आप
रिट्रैक्ट कर सकते हैं अपने स्टेप्स को, एक हद के बाद फिर मुमकिन नहीं होता। उसी को यहां कहा है कि चूंकि जब पहली मरतबा हक इन पर मुनकशिफ हो गया, अल्लाह ने हुज्जत कायम कर दी, हक मुनकशिफ हो गया, पहचान लिया इनके दिल ने, इनकी रूह ने कि बसीरत बातनी ने कि यह हक है, तो फौरन मान लेते तो खैरियत थी, चूंकि इन्होंने नहीं माना तो अब तो हम इनके दिलों को उलट देंगे, 100 मौजज़े भी देख लेंगे तो ये ईमान नहीं लाएंगे। वनुकल्लिबु अफ़इदतहुम व अबसारहुम, हम उलट देंगे उनके दिलों को भी, उनकी निगाहों को भी, कमा लम युमिनू बिही अव्वला मर्रा, जैसे कि वो ईमान नहीं लाए थे पहली मरतबा। वह नजरहुम फी तुग़यानिहिम यामहू, उनको छोड़ देंगे अपनी सरकशी के अंदर बढ़ते चले जाएं। यही उम्ह वो लफ्ज़ आ गया जो शुरू में सूरह बकरा के आ चुका है, बातनी अंधापा जो है, एक है ऐन मीम ये आंखों का अंधा हो जाना, एक है ऐन मीम हे दिल का अंधा हो जाना, हम छोड़ देंगे ये बातनी जो इनकी जहनी नफ्सियाती और अखलाकी जो इनकी गुमराहियां हैं और जो अंधियारे हैं उनमें भटकते हुए छोड़ देंगे। वलौ अन्ना नज़लना इलैहिमुल मलाइका, अब फिर खिताब हो रहा है, अगर हम इनके ऊपर फरिश्ते उतार देते, यानी इनको जो ये कह रहे हैं कि फरिश्ता आया, फरिश्तों की फौजें उतार सकते हैं, दिखा सकते हैं कि फरिश्ता आसमान से उतर रहा है। वकल्लमाहुमुल मौता, और खा इनसे मौत मुर्दा जो है कब्रों से निकल निकल कर बात करते, वह हशरना अलैहिम कुल्ल शैइन कुबुलन, और हर चीज हम लाकर इनके सामने रूदर रू कर देते, जमा कर देते। मा कानू लियूमिनू इल्ला यशा अल्लाह, तब भी ये नहीं है ईमान लाने वाले इल्ला ये कि अल्लाह चाहे, तो अल्लाह चाहे और किसी के अंदर उसकी अगर तलब है तो अल्लाह ताला इन मौजज़ों के बगैर भी लोगों की आंखें खोल रहा है। जो ईमान लाए हैं वो मौजज़े देकर तो नहीं लाए, वो तालिब हक थे, उन्हें हक जो है मिल गया। वलाकिन अक्सर हूँ या जहलून, लेकिन इनकी अक्सरियत जो है वो जाहिलों पर मुश्तमिल है, और जाहिल से मुराद जज्बाती लोग जो अक्ल से काम नहीं लेते बल्कि अपने जज्बात के अंदर के आला कार बन जाते हैं। अगली आयत जो है ये भी बहुत अहम है, एक फलसफे दीन के एतबार से, बल्कि फलसफा तहरीक दावत और तहरीक के एतबार से बहुत अहम है। व कजाल का जालना लिकुल नबी अदूमन शयातीन अल इंस वल जिन, और इसी तरह हमने हर नबी के दुश्मन बना दिए इंसानों और जिन्नों में से शैतान को हमने बना दिए। सोचिए, गौर कीजिए, नबी के लिए तो मदद चाहिए थी, क्यों शैतान उठा दिए अल्लाह ने उनके खिलाफ, उसका फलसफा बयान हो रहा है। अगर कशाकश हक को बातिल ना हो तो तमीज कैसे होगी, कौन वाकई हक पे हक परस्त है और कौन ऐसा ही, कौन वाकई मोहब्बत करता है अल्लाह से और कौन दूध पीने वाला मजनू है, वो नाम का ही सिर्फ मोहब्बत कर रहा है और ईमान कैसे पता चलता। ये तो आजमाइश के लिए है, दुनिया बनाई गई है, अगर शर का वजूद ही ना हो, खैर ही खैर हो, तो आजमाइश कहाँ होगी। लिहाजा तो हम करते हैं खुद, तुंदिये बादे मुखालिफ से न घबराए उकाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए, ये तो तुम्हारे लिए चैलेंज है, अहले ईमान के लिए चैलेंज है, उनके मर्तबे ऊंचे होते हैं, जो जितना सफर कर रहा है, जो जितनी इस्तकामत दिखा रहा है, जो जितना इशार कर रहा है, उतने ही तो उसके रुतबे बुलंद होंगे, वरना कैसे हिफ्ज़े मरातिब होगा, कैसे मालूमगा हुज़ हु किसका क्या मकाम है। वकज़ालिक जालना लिकुल नबी, हमने खुद उठाए, हमने बनाए हर नबी के लिए दुश्मन, शयातीन अल इंस वल जिन, शयातीन जिन व इंस, यूही बाज़ुहुम इला बाज़िन ज़ुख़रुफ़ल क़ौले ग़ुरूरा, वो एक दूसरे को इशारों किनायों में वही से वो ऐसी बातें, मुलम्मा की हुई बातें, फरेब वाली बातें जो है वो करते रहते हैं, एक दूसरे को गुमराह और करने के लिए, एक दूसरे के लिए और सपोर्ट करने के लिए। वो जो जिन है शैतान, वो आकर इस इंसान शैतान के कान में फूंक मारता है, अभी जरा तुम और सब्र करो, अभी और देखो, देखो कहीं तुम फिसल ना जाना, देखना कहीं तुम हक को कबूल ना कर लेना। तो ये इनका आपस में जो है गठजोड़, इसलिए कि हमने खुद उनको ये छूट दी है। वह कजाल का जालना लिकुल नबी अदूबन शयातीन अल इंस वल जिन, यूं ही बाज़ू मिला बाज़ुन ज़ुख़रुफ़ल क़ौले ग़ुरूरा, वलौ शाअ रब्बुका मा फ़अलूहु, और अगर आपका रब चाहता तो वो ये ना कर सकते। जाहिर बात है कि कायनात में कोई पत्ता भी अल्लाह के इज़्ज़त के बगैर हिल नहीं सकता। अबू जहल की क्या मजाल थी कि हजरत सुमैया को शहीद कर देता, है कौन वो, लेकिन ये तो अल्लाह की तरफ से इजाजत है, उसका हाथ शर हो जाता, वो हाथ जो उठा है बढ़चा लेकर उनकी शर्मगाह में मारने के लिए, तो क्या वो हाथ वहीं का वहीं शल्ला हो जाता अल्लाह के हुक्म से। लेकिन नहीं, इज़्ज़त रब है, ठीक है, हमारी इस बंदी को आजमा लो जितना आजमाना है, लेकिन जितना तुम आजमा रहे हो तुम्हें क्या अंदाजा होगा इसके रुतबे जो है हमारे यहाँ कितने बुलंद से बुलंद होते चले जा रहे हैं, तुम क्या जानो।
या लैत कौमी यालमून बिमा गफर अली रब्बी वजअलनी मिनल मुकरमीन, काश मेरी कौम को मालूम हो जाए, मेरी बीवी रो रही होगी, मेरे बच्चे रो रहे होंगे कि हमारा बाप जो है वो शहीद कर दिया गया, काश वो जान सकते कि मुझे मेरे रब ने क्या मेरा एजाज फरमाया है, मैं यहां किस ऐशो आराम में हूं। उनके रोने का क्या सवाल, वो खुशियां मनाते। तो ये सूरत हाल है। वलाउ शाह रबों का माफान हुए फजर हूं माफ्तर हूं, तो छोड़िए आप इनको, जो ये इफ्तरा कर रहे हैं करने दीजिए, ये हमारी सुन्नत है, हमारा तरीका है, हमारा फलसफा यही है। वले तस्गा इलैहि अफिदतुल लज़ीन ला युमिनून बिल आखिरति वले यरदौहु वले यक्तरिफू मा हुम मुख्तलिफून, ताकि माइल हो जाए उनकी तरफ उन लोगों के दिल जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते। यहां देखिए असल में क्या बात है, जैसे इलेक्ट्रोसिस होता है पानी को, इलेक्ट्रोलिसिस जब होता है, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, अब वो जो आयंस हैं वो इधर उधर हो जाएंगे। तो अल्लाह ताला ने हक व बातिल की कशाकश रखी है, इस कशाकश का नतीजा क्या है, आयोनाइजेशन हो जाएगी, हक और बातिल का जो है, हक वाले इधर को जमा हो जाएंगे, बातिल वाले उधर जमा हो जाएंगे। और इसके लिए जो है ये उस माशरे के अंदर, इंसानी माशरे के अंदर ये तकसीम, ये तमयीज, जैसे कि हम सूरह आले इमरान में पढ़ चुके हैं, हत्ता यमीज़ल खबीसा मिन तय्यिब, ये खबीस और तय्यब जो है गड़बड़ हुए हुए हैं, ये आजमाइशें आती हैं, तकलीफें आती हैं, इम्तहानात आते हैं, तो खबीस अलहदा और तय्यब अलहदा, मुनाफिक अलहदा, साहिब ईमान अलहदा। तो फरमाया ताकि उसकी तरफ उन शयातीन जिन्नो इंस की जो बातें हैं फैलाई हुई, उनकी तरफ मुतवज्जे हो जाए, माइल हो जाए उन लोगों के दिल जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते। वले यरदौ हो, और ताकि वो उसको पसंद भी करें, और फिर वो जो भी अपने बुरे आमाल का जो अंबार जमा करना चाहते हैं जमा कर लें। वले यक्तरिफू मा हुम मुख्तलिफून, अफगैर अल्लाह अब्तगी हकमन, फिर वही सवाल उसी तरह, मैंने कहा था सर्चिंग क्वेश्चन, क्या तुम चाहते हो मैं अल्लाह के सिवा किसी को हकम बनाऊं अपना। अब पस मंजर में बोले कि अल्लाह को मानते थे, तुम क्या चाहते हो, जिसे तुम मानते हो मैंने तो उसको अपना रब बनाया, बस बाकी जो तुमने घर लिए हैं उसके लिए कोई सनद हो तो पेश कर लो, तो मैं और किसी और को मानने को तैयार नहीं। एक जगह आया है कुल इकान रहमान वलन फाना अव्वलुल आबिदीन, अगर अल्लाह का कोई बेटा होता सबसे पहले मैं पूछता उसको, जब मैं अल्लाह को पूछता हूं उसकी परस्तिश करता हूं तो अल्लाह के बेटा होता तो मैं क्यों ना पूछता उसको, नहीं अल्लाह का बेटा। यह है दर हकीकत कुरान मजीद का अंदाज समझाने का, बड़ा फितरी, इसमें मंतिक कम और जज्बात से अपील है, दरूबीनी इंट्रोस्पेक्शन की तरफ दावत है, अपने दिल में झांको, जरा गौर करो, अपने गरीबान में मुंह डालो, सोचो, गौर करो, तुम्हें खुद ये हकीकतें जो है नजर आ जाएंगी। अफा गैर अल्लाह अब तभी हकमत, तो क्या मैं अल्लाह के सिवा किसी और को अपना मुनसिफ और हकम बना लूं। वहुवल लज़ी अंज़ला इलैकुमुल किताबा मुफस्सला, जबकि वो तो वो है कि जिसने तुम्हारी तरफ एक बड़ी मुफस्सल किताब नाजिल कर दी है, कितनी वाज़ेह किताब नाजिल कर दी है। वल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा यालमूना अन्नहू मुनज़्ज़लुन मिन रब्बिक, और जिन्हें हमने किताब दी थी पहले वो जानते हैं, दिलों में जानते हैं, जबान से माने या ना माने, कि यह मुनज़्ज़ल है, यह नाजिल की गई है, मिन रब्बिक आपके रब की तरफ से है नबी, बिल हक हक के साथ, फला तकूनन मिनल मुमतरीन, तो हरगिज ना हो जाना शक करने वालों में। व तम्मत कलिमतु रब्बिका सिदकन व अदला, और आपके रब की बात तो सच्चाई और अदल पर मबनी होने के एतबार से दर्जा तमाम कमाल को पहुंच चुकी है। तम्मत कलिमतु रब्बिका, तेरे रब की बात पूरी हो चुकी, मुकम्मल हो चुकी। अलयौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व तम्मत कलिमतु रब्बिका सिदकन व अदला, उसकी हर बात सदाकत पर और हर बात उसकी अदल पर मबनी है, और इस एतबार से वो नुक्ता कमाल को पहुंच चुकी है। ला मुबद्दिल लिकलिमातिही ही, उसकी बातों का कोई बदलने वाला नहीं। वह हुवा समीउल अलीम, वो सब कुछ सुनने वाला और जानने वाला है। वह इन तुते अक्सर मन फिल अर्ध युदिल्लू का अन सबीलिल्लाह, और अगर तुम पैरवी करोगे जमीन में बसने वालों की अक्सरियत की तो वो तो तुम्हें अल्लाह के रास्ते से लाजिमन गुमराह कर देगी। ये बड़ी अहम आयत है कुरान मजीद की जदीद जमहूरी निजाम की नफी के लिए। जमहूरियत एक तर्ज हुकूमत है कि जिसमें बंदों को गिना करते हैं, तोला नहीं करते। कुरान कह रहा है जमीन की अक्सरियत जो है, अगर तो फैसला कुन यही बात है, अक्सरियत किधर अकलियत किधर, तो अक्सरियत तो दुनिया में हमेशा बातिल परस्तों की रही है।
دورِ صحابہ میں صحابہ کتنے تھے؟ پوری دنیا کی آبادی کے حساب سے گنتی کیجئے، لاکھ میں ایک نہیں بنے گا۔ اس حوالے سے غور کریں، ان تطع اکثر من فی الارض یضلک عن سبیل اللہ۔ اصل بات کیا ہے؟ ہاں، ایک جگہ اکثریت آ سکتی ہے، موٹی موٹی باتیں جو دین کی ہیں وہ تو اس بنیاد پر مانی جائیں گی کہ اللہ اور اس کے رسول نے یہ فرمایا ہے، یہ لینڈ مارکس ہیں۔ اس کے اندر اندر مباحات کے درمیان فیصلہ اکثریت کی بنیاد پر کر لیا جائے۔ شراب حرام ہے وہ تو سرو نہیں کی جا سکتی، آپ کے ہاں کوئی دعوت ہونی ہے، کوئی تقریب ہے، اب اس میں سوچ رہے ہیں کہ کیا سرو کیا جائے، بھائی شراب تو حرام ہے، اللہ اور اس کے رسول کا حکم ہے، وہ تو سرو نہیں ہو سکتی۔ اب یہ کہ شربت جو ہے روح افزا سرو کیا جائے، یا سیون اپ یا اسپرائٹ سرو کیا جائے، یہ مباحات میں سے، یا اکثریت کا فیصلہ کر لیجئے، کوئی بات نہیں، جو اکثریت کی رائے ہو۔ لیکن ایبسولیوٹ اتھارٹی اکثریت کے پاس، سوورنٹی اکثریت کے پاس، انا للہ وانا الیہ راجعون، وان تطع اکثر من فی الارض یضلوک عن سبیل اللہ۔ سوورنٹی اللہ کے پاس رہے گی، اس کا حکم اپنی جگہ پر، باقی مباحات کے دائرے میں آپ اکثریت کی رائے پر بھی چل سکتے۔ ان یتبعون الا الظن، یہ نہیں پیروی کر رہے مگر صرف ظن و تخمین کی، اٹکل پچوں کی۔ وانہم الا یخرصون، اور یہ نہیں کچھ کر رہے سوائے اس کے کہ کچھ اندازے انہوں نے مقرر کیے ہیں۔ ان ربک هو اعلم من یضل عن سبیل من یضل عن سبیلہ، آپ کا رب خوب واقف ہے ان سے کہ جو اس کے راستے سے بھٹک چکے ہیں۔ وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ، اور وہ خوب واقف ہے ان سے بھی جو ہدایت کی راہ پر ہیں۔ فَكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ إِن كُنْتُمْ بِآيَاتِهِ مُؤْمِنُونَ، تو کھاؤ ان چیزوں میں سے جن پر اللہ کا نام لیا گیا ہے اگر تم اس کی آیات پر ایمان رکھتے ہو۔ یہ پھر وہی جو عرب کے اندر مشرکوں میں جو جاہلی تصورات تھے، توہمات تھے، تو ان کو پھر رد کرنے کے لیے، بلکہ پھر نہیں کہنا چاہیے، یہ تو مکی صورتیں ہیں، یہ کام تو ہو چکا تھا، باقی یہ کہ وہ تو جو بھی آخری پھر ٹچز تھے وہ سورہ مائدہ وغیرہ میں دیے گئے ہیں۔ وَمَا لَكُمْ أَلَّا تَأْكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، یہ تم نے جو بنا لی ہیں چیزیں، اب ان کے اوپر چاہے وہ حام اور صائبہ اور یہ وسیلہ اور یہ، وہ کوئی شے اللہ نے مقرر نہیں کی ہے، ان کو ذبح کرو، حلال جانور ہے، اونٹ ہے، کچھ اور ہے، اس کو حلال کر سکتے ہو، اللہ کا نام لو اور کھاؤ۔ وَمَا لَكُمْ أَلَّا تَأْكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ وَقَدْ فَصَّلَ لَكُمْ مَا حَرَّمَ عَلَيْكُمْ، جبکہ اللہ تعالیٰ تفصیل بیان کر چکا ہے تمہارے لیے وہ ان چیزوں کی جو حرام کی گئی ہیں۔ یہ سورۃ النحل کے اندر بھی یہ مضمون چونکہ آیا تھا، وہ آگے چل کر پڑھیں گے 14ویں پارے میں، لہذا وہ سورۃ اس سے پہلے نازل ہوئی ہے، لہذا فرمایا جا رہا کہ وہ تمہارے اوپر اس کی تفصیل پہلے ہی بیان کی جا چکی ہے۔ إِلَّا مَا اضْطُرِرْتُمْ إِلَيْهِ، اس میں بھی تمہارے لیے گنجائش ہے کہ اگر اضطرار ہے، جان پر بنی ہوئی ہے، بھوک سے جان نکل رہی ہے، تو ان حرام چیزوں میں سے بھی کچھ کھا کر جان بچائی جا سکتی ہے۔ وَإِنَّ كَثِيرًا لَيُضِلُّونَ بِأَهْوَائِهِمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ، اور اکثر لوگ جو ہیں وہ بغیر کسی تحقیق کے، بغیر علم کے، اپنی خواہشات کی بنا پر لوگوں کو گمراہ کرتے پھرتے ہیں۔ اِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِالْمُعْتَدِينَ، اور یقیناً تیرا رب خوب جانتا ہے ان حد سے تجاوز کرنے والوں کو۔ وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِثْمِ وَبَاطِنَهُ، اور چھوڑ دو، تعلق منقطع کر لو ہر طرح کے گناہ سے، چاہے وہ کھلا ہو یا چھپا ہو۔ ان الذین یکسبون الاسم، یقیناً جو لوگ گناہ کماتے ہیں، سیجزون بما کانوا یخترفون، تو انہیں یقیناً بدلہ ملے گا اس کا جو وہ جمع کر رہے ہیں، جو کھتے بھر رہے ہیں برائیوں کے اور برے اعمال کے، ان کا پورا بدلہ ملے گا۔ ولا تاکلوا مما لم یذکر اسم اللہ علیہ، اور مت کھاؤ اس میں سے جس پر اللہ کا نام نہ لیا گیا ہو۔ یہ اصل میں ایک خاص چیز ہے جو آگے آئے گی آیت نمبر 138 میں، کہ ان کے اسی قسم کے توہمات میں سے بعض جانوروں پر وہ کہتے تھے اللہ کا نام لینا ہی نہیں ہے، اس کا خاص طور پر تذکرہ ہے، یہ عام نہیں ہے یہ آیت۔ وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، مت کھاؤ اس میں سے کہ جس پر اللہ کا نام نہیں لیا جاتا، وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ، یقیناً وہ جو ہے وہ تو گناہ ہے اس کا کھانا۔ وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ، اور یہ شیاطین جو ہیں یہ اپنے دوستوں اور اپنے ساتھیوں کو وحی کرتے رہتے ہیں، پٹنی پڑھاتے رہتے ہیں، وسوسہ اندازی کرتے رہتے ہیں تاکہ وہ تم سے جھگڑا کریں۔ وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ، اگر تم ان کا کہنا مانو گے تو تم بھی مشرک ہو جاؤ گے۔ اب ایک بڑی پیاری بات وہ کہتے تھے، آپ کو بھی اچھی لگے گی، دیکھو جو اللہ نے مارا ہے خود مر گیا، وہ تو تم نے حرام کر دیا، جو خود مارتے ہو وہ حلال ہو گیا، بات اچھی لگے گی نا، جیسے ان نمبر بیع اور مسل ربا، بیع بھی تو ربا کی طرح ہے، اس میں بھی نفع ہوتا ہے، اس میں بھی نفع ہوتا ہے۔ تو یہ جو اشکالات ہوتے ہیں بظاہر جو ہیں بڑے وہ بڑے دل نشین،
تو اسی طریقے سے یہ کہ اللہ کا مارا ہوا ہے, یہ اللہ نے مارا, یہ مر گیا اپنی موت, اسے اللہ نے مارا, یہ تو حرام ہے, اور تم جسے مارو جسے ذبح کرو وہ حلال ہے. اب یہ بات جو ہے, لیکن یہ کہ تم یہ مجادلہ کریں گے تم سے, یہ دلیل بازی کریں گے, یہ تمہارے سامنے جو ہے اس طرح کی حرکتیں کریں گے, لیکن تم چھوڑو انہیں, دفع کرو. اب امن کا تھا میتن فاحیناہو, تو بنا جو کوئی تھا مردہ اور ہم نے اسے زندہ کر دیا. اس سے مراد ہے حیات معنوی اور موت معنوی. ایک شخص جو اللہ سے واقف نہیں ہے, صرف دنیا کا بندہ بنا ہوا ہے, تو وہ در حقیقت ایک انسانیت اس کی مردہ ہے, وہ حیوان کی حیثیت سے تو زندہ ہے, بحیثیت انسان وہ مردہ ہے. پھر اللہ نے اسے ہدایت دی, اس کو ایمان کی نم, اب وہ زندہ ہوا. اب امن کانا میتن فاحیناہو وجعلنا لہ نوراً, اور پھر ہم اس کو نور بنا دے دیتے ہیں. اب وہ اللہ کی کتاب اس کے سامنے ہے, یمشی بہی فی الناس, اب اس کو لے کر وہ چل رہا ہے لوگوں کے مابین. کمم مثلہ فی الظلمات, کیا وہ شخص اس کی طرح ہو جائے گا کہ جو اندھیروں میں بھٹک رہا ہو, لیس بخارج منہا, اور اس سے وہ نکلنے والا ہے ہی نہیں. کذالک زین للکافرین ما کانوا یعملون, اس طرح مزین کر دیا گیا, کھبا دیا گیا ان کافروں کے لیے جو کچھ کہ یہ کر رہے ہیں, یعنی اس میں ہی مگن ہے وہ. لیکن ایک وہ شخص تھا جسے پہلے ہوش نہیں تھا, توجہ نہیں تھی, حضرت عمر ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, 6 سال لگ گئے, حضرت حمزہ ہے 6 سال لگ گئے, 6 سال میں ایمان لا رہے ہیں, لیکن پھر یہ ہے کہ اللہ نے ہدایت دے دی, اس کے بعد یہ ہے کہ وہ نور قرآن مجید بھی موجود ہے, اب چل رہے ہیں, آگے بڑھ رہے ہیں, صرف سر فروشیاں کر رہے ہیں. اب ایک وہ جو بھٹکتے ہی رہے ساری عمر, اور اسی اندھیاروں کے اندر ہی جانے دے گئے. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا, اسی طرح ہم نے ہر بستی میں بڑے بڑے مجرم کھڑے کیے, لِيَمْكُرُوا فِيهَا, تاکہ اس میں خوب چالیں چلیں. وہی بات, شیاطین الانس والجن کو ہم نے اٹھایا, اسی طرح ہر بستی کے اندر جو سردار اور بڑے وہاں کے چودھری ہوتے ہیں, ہم ان کو چھوٹ دیتے ہیں کہ وہ کھڑے ہو اور روکیں لوگوں کو, اور لوگوں کو ستائیں, اور لوگوں سے امتحان لیں, لوگوں کو آزمائش میں ڈالیں, چالیں چلیں, تاکہ جو صاحب جوہر ہیں ان کے جوہر کھلیں, ان کے اور نکھریں, ان کے اندر کی صلاحیتیں جو ہیں وہ اور اجاگر ہوں. اکابر مجرمیہا لیمکروا فیہا, تاکہ خوب چالیں چلیں. وما یمکرون الا بانفسہم, حالانکہ وہ نہیں مکر کر رہے مگر اپنی جانوں پر, سارا وبال تو اپنے اوپر لے لیں گے بالآخر. بظاہر جو کچھ کر رہے ہیں وہ, لیکن یہ کہ اس کا جب نتیجہ ان کے سامنے آئے گا, جو سمیہ اور یاسر کے ساتھ کیا ہے ابو جہل نے رضی اللہ تعالیٰ عنہما, جب وہ حقیقت سامنے آئے گی تب آنکھ کھلے گی. جب آنکھ کھلی گل کی تو موسم تھا خزاں کا. الا بانفسہم وما یشعرون, لیکن انہیں اس کا شعور نہیں ہے. وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آیَةٌ قَالُوا لَن نُؤْمِنَ حَتَّى نُؤْتَى مِثْلَ مَا أُوتِيَ رُسُلُ اللَّهِ, اور جب ان کے پاس کوئی نشانی آتی ہے, نشانی سے مراد قرآن کی آیت, قرآن کی دلیل, تشبیہ, تصریف آیات نئے انداز میں, فرمایا جب بھی ان کے پاس آیت آتی, قالوا لن نؤمن, وہ کہتے ہیں ہرگز ایمان نہیں لائیں گے, حتی نوتا مثل ما اوتیا رسول اللہ, جب تک کہ ہمیں بھی وہی چیز نہ دی جائے جو اللہ کے دوسرے رسولوں کو دی گئی تھی, ویسے ہی حصی معجزے. اللہ عالم ہے سو یجعل رسالتہ, اللہ تعالیٰ زیادہ واقف ہے اس سے کہ وہ اپنی رسالت کے لیے کیا جگہ, کیا محل, کیا مقام معین کرے. اللہ تعالیٰ نے اس وقت ان کے لیے یہی رکھا, وہ بھی اللہ کی حکمت کے تحت تھا, اور اب جب کہ نوع انسانی شعور کے اعتبار سے بلوغ کی عمر کو پہنچ چکی ہے, بچہ چھوٹا ہوتا ہے کھیلنے کے لیے کھلونے دیے جاتے ہیں, لیکن ذرا بڑا ہو جائے تو اسے کھلونے نہیں دیے جاتے ہیں, اب اسے حکمت سکھائی جاتی ہے, عقل سکھائی جاتی ہے, شعور سکھایا جاتا ہے, تمیز سکھائی جاتی ہے. تو وہ نوع انسانی کا دور طفولیت تھا, اس میں ابھی ان کا فہم, ان کی عقل, ان کے شعور ابھی ان کی جو ہے بلوغت کو نہیں پہنچی تھی, یہ شعور کی چیزیں, لہذا ان کے لیے وہ کھلونے بھی تھے, حصے معجزات بھی تھے. اب انسان بحثیت مجموعی نوع انسانی جو ہے عقلی بلوغ کو اور شعور کے بلوغ کو پہنچ چکی ہے, لہذا اب وہ چیزیں نہیں دکھائی جائیں گی. اللہ عالم ہے سو یجعل رسالتہ سیصیب الذین اجرموا صغار عند اللہ, ان قریب پہنچے گی ان مجرموں کو, ان گناہگاروں کو بہت بہت ہی ذلت اللہ کے ہاں. وعذاب شدید بما کانوا یمکرون, اور سخت سزا اور عذاب ان کی انتاری چال بازیوں کے طفیل کے جو وہ کر رہے ہیں. فمن یرید اللہ ان یہدیہ یشرح صدرہ للاسلام, تو اللہ تعالیٰ جس کے لیے بھی چاہتا ہے کہ اس کو ہدایت کے دروازے اس کے لیے کھول دے, اس کے سینے کو اسلام کے لیے کھول دیتا ہے. یہ ایک بڑی معنوی حقیقت ہے, اس پہ غور کیجئے گا. شرح صدر, الم نشرح لک صدرک, یہ جو حضور کے لیے خاص طور پر
شرع صدر جو ہے اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑے احسان کے طور پر بیان فرمایا الم نشرح لک صدرک، اس شرع صدر کی ہر مسلمان کو دعا کرنی چاہیے، اللہم ربنا نور قلوبنا بالایمان واشرح صدورنا للاسلام، اے اللہ ہمارے دلوں کو تو نور ایمان سے منور فرما دے اور ہمارے سینوں کو اسلام کے لیے کھول دے. اس کے معنی کیا ہے؟ اللہ ہمارے اندر وہ باطنی بصیرت پیدا کر دے کہ اسلام کی ہر چیز ہمیں ٹھیک نظر آئے. ہاں ہاں یہی تو ٹھیک ہے، یہی تو ہونا چاہیے، منطقی ہے، معقول ہے، کہیں چیز اپرائے گی نہیں. انسان کی فطرت جو ہے اتنی مطابقت محسوس کرے گا انسان کہ دیکھنا تقریر کی لذت کے جو اس نے کہا، میں نے یہ جانا کہ گویا یہی میرے دل میں تھا، اس لیے کہ اس کا اپنا سینہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے اسلام کے لیے کھول دیا ہے. تو یہ شرح صدر جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہوتی ہے. فَمَنْ يُرِدُ اللَّهُ أَنْ يَشْرَحَ يَهْدِيَهُ، اللہ جس کو ہدایت دینا چاہتا ہے، یشرح صدرہ للاسلام، اس کے سینے کو اسلام کے لیے کھول دیتا ہے. وَمَنْ يُرِدُ أَنْ يُضِلَّهُ، اور جس کے بارے میں وہ طے کر دے کہ اس کو تو اب گمراہی ہی پر رکھنا ہے، یجعل صدرہ ضیقاً، اس کے سینے کو تنگ کر دیتا ہے، حرجاً بہت ہی تنگ اندر سے، کأنما یصعد فی السماء، ایسے محسوس کرتا ہے جیسے اسے آسمان پر چڑھنا پڑ رہا ہے، جیسے اونچائی پر چڑھتے ہوئے سانس پھول جاتا ہے، آدمی کو معلوم ہوتا ہے کہ میرا شاید دل دھڑک دھڑک کر باہر ہی نکل آئے گا. یہ ہے کہ ان کو حق کا قبول کرنا اتنا مشکل ہو جاتا ہے. جس شخص کا کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے شرع صدر ہے وہ حق کو قبول کرتا ہے، تکلیف بھی آتی ہے تو بڑی آسانی سے جھیل جاتا ہے، اور ایک وہ ہے کہ ذرا سا امتحان آ گیا تو معلوم ہوا کہ بس قیامت ٹوٹ پڑی، اور اب تو ایک قدم اور اٹھانا جو ہے، اور جس کو ہم کہتے ہیں قدم من من بھر کے، پاؤں جو ہیں من من بھر کے ہو گئے، بوجھل ہو گیا انسان، وہ بات نہیں. فرمایا کذالک یجعل اللہ الرجس علی الذین لا یؤمنون، اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ عذاب یا گندگی ڈال دیتا ہے ان پر جو ایمان نہیں لاتے. وَهَذَا صِرَاطُ رَبِّكَ مُسْتَقِيمًا، اور یہ ہے تیرے رب کا سیدھا سیدھا راستہ. قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَذَّكَّرُونَ، ہم نے اپنی آیات خوب تفصیل سے بیان کر دی ہیں ان لوگوں کے لیے جو تذکر اخذ کرنا چاہیں، نصیحت حاصل کرنا چاہیں، ہدایت حاصل کرنا چاہیں. لَهُمْ دَارُ السَّلَامِ عِنْدَ رَبِّهِمْ، ان کے لیے سلامتی والا گھر ہے ان کے رب کے پاس، جنت کے لیے یہ دوسرا لفظ ہے دار السلام. وَهُوَ وَلِيُّهُمْ، وہی ان کا مددگار ہے، پشت پناہ ہے، وہی ان کا حمایتی ہے، ان کا دوست ہے. بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، بسبب ان کے عمل کے، وہ جو عمل کر رہے ہیں، انہوں نے اللہ کی دوستی ارن کی ہے، انہوں نے اپنی قربانیوں سے، اپنے ایثار سے، اپنی محنتوں سے، جو جد و جہد کی ہے، جو مشقتیں جھیلی ہیں، تو انہوں نے بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اس کی وجہ سے وہ گویا کہ اللہ تعالیٰ کی دوستی کے مستحق ہو گئے ہیں. وَهُوَ وَلِيُّهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا، اور جس دن کہ وہ جمع کرے گا ان کو سب کو، يَا مَعْشَرَ الْجِنِّ، اللہ تعالیٰ فرمائے گا اے جنوں کی جماعت، قَدِ اسْتَكْثَرْتُم مِّنَ الْإِنسِ، واقعتاً تم نے تو انسانوں میں سے بہتوں کو ہتیا لیا. جو کہا تھا اس جن بڑے جن نے عزازیل نے کہ تو دیکھے گا، وَمَا تَجِدُ أَكْثَرُهُمْ شَاكِرِينَ، کہ ان کی اکثریت شکر کرنے والی نہیں ہو گئی، تو گویا کہ ایک طرح کا شاباش جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو دی جائے گی. یا معاشر الجن قد استکثرتم من الانس، تم نے تو بہت سے انسانوں کو ہتیا لیا. وقال اولیاؤہم من الانس، اور جو ان کے ساتھی تھے انسانوں میں سے، ان کی غیرت ذرا جاگے گی کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کیا کہہ دیا کہ ان جنات نے ہمیں جو ہے ہتھیا لیا اور شکار کر لیا. ربنا، وہ یہ کہیں گے، ربنا استمتع بعضنا ببعض، پروردگار ہم میں سے بعض نے بعض سے فائدہ اٹھایا، ہم ان سے کام لیتے رہے، یہ ہم سے کام لیتے رہے، ہم نے ان کو موکل بنایا، ان کے ذریعے سے غیب کی خبریں، کہانت کی دکانیں چمکائیں. قال اولیاؤنا ان سے، ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا اجلنا الذی اجلت لنا، اور اب ہم اپنی اس مدت کو پہنچ چکے جو تو نے ہمارے لیے مقرر کر دی تھی. قال النار مثواکم، اللہ فرمائے گا اب آگ ہے تمہارا ٹھکانہ، خالدین فیہا الا ما شاء اللہ، اب تم رہو گے اسی میں ہمیشہ ہمیش سوائے اس کے جو اللہ چاہے. ان ربک حکیم علیم، یقیناً تیرا رب حکیم اور علیم ہے. وکذالک نولی بعض الظالمین بعضا بما کانوا یکسبون، اور اسی طرح ہم ساتھی بنا دیتے ہیں اور ملا دیتے ہیں بعض ظالموں کو بعض ظالموں کے ساتھ، ان کے کرتوتوں کی وجہ سے، ان کی کبائی کی وجہ سے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم.